إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، ان تبدوا الصدقات فنعما هی، اگر تم صدقات و خیرات کو دکھا کر دیتے ہو تو بہت اچھی بات ہے. وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اور اگر صدقات و خیرات کو چھپا کر کرتے ہو اور چھپا کر غریبوں کو دیتے ہو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ، ان صدقات کے عوض اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری خطاؤں کو، تمہاری گناہوں کو معاف کرے گا. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں سب سے پہلے صدقہ و خیرات کا حکم ہے، اور دوسری بات، اللہ نے اس آیت میں چھپا کر دینے کی بھی تعریف کی ہے اور دکھا کر دینے کی بھی تعریف کی ہے، اس لیے کہ دونوں میں فائدہ ہے، دونوں فائدے سے خالی نہیں. اگر آپ صدقہ و خیرات دکھا کے کرتے ہیں تو آپ دوسروں کے لیے نمونہ بنتے ہیں، آپ کو دیکھ کر 10 لوگ خرچ کریں گے، یہ دکھا کر کرنے کا فائدہ ہے. چھپا کے کرتے ہیں تو یہ اخلاص نیت ہے، ریاکاری سے بچیں گے آپ، اور ریاکاری سے بچنے کے ساتھ ساتھ چھپا کر کرنے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ غریب کی عزت نفس کا بھی لحاظ ہوتا ہے اس میں. کہا کہ صدقہ و خیرات چاہے تم چھپا کر کرو، دکھا کر کرو، یہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بنے گا. واللہ بما تعملون خبیر، تمہارے اعمال کو، تمہارے صدقہ و خیرات کو دنیا جانے کے نہ جانے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو خوب جانتا ہے. حضرات، اس وقت ہم سب ماہ مبارک سے گزر رہے ہیں، ماہ رمضان، اور ماہ رمضان کی جو خصوصی عبادتیں ہیں، خصوصی اعمال ہیں، ان میں سے ایک صدقہ و خیرات بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم نے اور آپ نے بارہا سنا ہے کہ ماہ رمضان جب آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ و خیرات اس قدر کیا کرتے تھے کہ آپ کے صدقہ و خیرات کی رفتار کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے تیز و تن آندھی سے تشبیہ دی، کہا اجود من الریح المرسلہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خرچ کرتے تھے، ہمیشہ خرچ کرتے تھے، غربت کے باوجود جو ملتا، جتنا ملتا بہت دیتے تھے، لیکن اگر رمضان کا مہینہ جب آ جاتا تو آپ کی سخاوت عروج کو پہنچ جاتی، اور تیز و تن آندھی سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کی رفتار ہوتی. حضرات، صدقہ و خیرات بہت عظیم عمل ہے، بہت عظیم نیکی ہے، یہ انسان کے ایمان کی دلیل ہے. صدقہ و خیرات کرنے والا انسان مومن ہوتا ہے، اور اس کے دل میں پائے جانے والے ایمان کی دلیل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، الطہور شطر الایمان والحمد للہ تملأ المیزان وسبحان اللہ والحمد للہ تملأان ما بین السماء والارض الصلاة نور والصبر ضیاء والصدقة برہان.
آپ نے کہا کہ الصدقۃ برہان، صدقہ دلیل ہے. کس چیز کی دلیل ہے؟ صدقہ دلیل ہے آدمی کے دل میں پائے جانے والے ایمان کی. صدقہ دلیل ہے آدمی کے دل میں جو اللہ کی رحمت اور اللہ کی جو اجر و ثواب کی جو امید اور تڑپ ہے اس کی دلیل ہے. صدقہ دلیل ہے ہمدردی کی. صدقہ دلیل ہے خیر خواہی کی. صدقہ دلیل ہے انسانیت نوازی کی. تو الصدقۃ برہان رب کی بندگی کا تقاضا ہے. رب کی بندگی کا تقاضا ہے کہ اس کے بندوں کی مجبوری کو محسوس کیا جائے کہ اس کے بندوں میں کون غریب ہے، کون مسکین ہے، کون یتیم ہے، کون بیوہ ہے، کون بھوکا ہے، کون پیاسا ہے، کون برہنہ ہے، کون بیمار ہے، کون قرض دار ہے. یاد رکھو یہ رب کی بندگی کا تقاضا ہے کہ اس کے مجبور بندوں کا لحاظ رکھا جائے. اور ایک بات یہ بھی یاد رکھیے، جب ہم بھوکوں کو کھلانے کی بات کر رہے ہیں، پیاسوں کو پلانے کی بات کر رہے ہیں، برہنہ لوگوں کو پہنانے کی بات کر رہے ہیں، بیماروں کے علاج کی بات کر رہے ہیں، ناداروں کو دینے کی بات کر رہے ہیں، تو یہاں اسلام مذہب اور عقیدے کی تفریق کو بھی جائز نہیں سمجھتا. زکوٰۃ کے سلسلے میں قانون ہے کہ زکوٰۃ آپ مسلمان غریب ہی کو دیں گے، مسلمان فقیر ہی کو دیں گے. زکوٰۃ کے سلسلے میں ضروری ہے کہ آپ مسلمان کو دیں گے. لیکن جہاں تک صدقہ و خیرات کی بات ہے، یہاں اسلام عقیدہ اور دین کی تفریق کو جائز نہیں سمجھتا ہے. اسلام کی یہ تعلیم ہے کہ بھوک مٹانے والا لقمہ ہر انسان کا حق ہے، اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے کیوں نہ ہو. پیاس بجھانے والا گھونٹ ہر انسان کا حق ہے، چاہے وہ کسی بھی عقیدے کا حامل کیوں نہ ہو. مجبور انسان، بیوہ عورتیں، یتیم بچے، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں، وہ ہماری ہمدردی کے مستحق ہیں. اور اس پر تمام اہل علم کا اتفاق ہے کہ صدقہ و خیرات میں دین اور مذہب کی تفریق روا نہیں ہے. ہر مجبور انسان کی مجبوری کا احساس کر کے اس کے دکھ درد کو محسوس کرنا اور اس کے دکھ درد کو بانٹنے کی کوشش کرنا، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت عظیم سنت ہے. غریبوں سے ہم گزریں، ان کے دکھ درد کو محسوس نہ کریں. مجبوروں کو ہم دیکھیں، ان کے دکھ درد کو ہم محسوس نہ کریں. سڑک پر پڑے ہوئے لوگوں کو ہم دیکھیں، ان کے درد کا احساس ہمیں نہ ہو. تو ہم نبی کے سچے امتی نہیں، وہ نبی جو رحمت للعالمین تھے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، کچھ لوگ آئے، ایک وفد آیا. وفد کے لوگ اتنے غریب تھے، اتنے غریب تھے، تن ڈھانکنے کے لیے کپڑا میسر نہیں. جو لباس وہ پہنے ہیں تو وہ آدھے جسم کو ڈھکا ہوا ہے اور آدھا جسم سب کا ظاہر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی غربت و ناداری کو دیکھ کر آپ کا چہرہ بدل گیا، آپ نے ان کے دکھ درد کو محسوس کیا اور فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو مسجد میں جمع ہونے کا حکم دیا. سارے صحابہ مسجد میں جب جمع ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لوگوں تمہارے کچھ مجبور بھائی آئے ہیں، کچھ مجبور انسان آئے ہیں، قبیلے مضر کے لوگ تھے وہ. کہا آج جس کے پاس جو میسر ہو، جتنا میسر ہو وہ دے دے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین صدقہ کرنے لگے، جس کے پاس جو میسر تھا لانے لگا. اتنے میں ایک صحابی اتنی بڑی تھیلی لے کر آئے کہ اتنی وزنی تھی کہ صحابی سے وہ تھیلی اٹھائی نہیں جا رہی تھی، بڑی مشکل سے وہ اٹھاتے ہوئے چلے آئے. اب ان صحابی کے مقدار صدقہ کو دیکھ کر بعد میں آنے والوں کے صدقے کی مقدار بڑھ گئی، سب لوگ ذرا ذرا لا رہے تھے. جب یہ صحابی اتنی بڑی مقدار میں پورا بھرا ہوا تھیلا لائے، ان کو دیکھ کر بعد میں آنے والوں کے صدقے کی مقدار بڑھ گئی. نتیجہ یہ ہوا، راوی حدیث کہتے ہیں، میں نے دیکھا مسجد نبوی میں غذائی اجناس کے، کھجور کے اور کپڑوں کے دو ڈھیر جمع ہو گئے. فرماتے ہیں راوی حدیث، حتی رأیت وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتحلل، یہاں تک کہ میں نے دیکھا جب ان غریبوں اور ناداروں کے لیے غذا کا، کپڑے کا انتظام ہو گیا،
پیارے نبی اتنا خوش ہوئے اتنا خوش ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ خوشی سے لہلہا اٹھا. جو چہرہ ان کی مجبوری کو دیکھ کر مرجھا گیا تھا تھوڑی دیر پہلے, جب انتظام ہو گیا تو خوشی سے آپ کا چہرہ لہلہا اٹھا. راوی حدیث کہتے ہیں ایسے لہلہا اٹھا جیسے لگتا تھا سونے کا پانی آپ کو پلا دیا گیا ہو آپ کے چہرے پر. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کی تعریف کرتے ہوئے کہا جن صحابی نے کہ ایک تھیلا پیش کیا تھا, کہا کہ من سن فی الاسلام سنتا حسنا فلہ اجرها واجر من عمل بها من غیر ان ينقص من اجورهم شیئا, کہ جو اسلام میں کسی اچھے کام میں آئیڈیل بنتا ہے نمونہ بنتا ہے اسے تو اس کا اجر و ثواب ملے گا ہی, اور جو لوگ اس کو دیکھ کر عمل کریں گے ان سب کا اجر و ثواب میں بھی یہ برابر کا شریک ہوگا. دیکھو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی مجبور کو دیکھا کرتے تھے اس کے دکھ درد کو محسوس کیا کرتے تھے, اس کے دکھ درد کو محسوس کر کے اس کے درد کو بانٹنے کی کوشش کیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات صدقہ اتنا عظیم عمل ہے, اتنی عظیم نیکی ہے. سورہ منافقون ہم پڑھتے اور سنتے ہیں, سورہ منافقون کی آخری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری رکوع میں صدقے کے سلسلے میں اتنی بڑی بات ارشاد فرمائی. اللہ نے کہا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ, کہ موت آنے سے پہلے خرچ کر لو. کیوں؟ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ, کہ موت آ جائے اور تب تم یہ اللہ سے درخواست کرنے لگو پروردگارہ ذری مہلت دے دے, ذرا سی مہلت دے دے. کیوں؟ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ, دنیا میں لوٹنے کا ایک موقع دے دے تاکہ میں دنیا میں جا کے ایک صدقہ کراؤں. غور کیجئے اللہ اکبر کہ مرنے والا انسان جب موت کے فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, مرنے والا انسان جب وہ عالم برزخ کے مناظر کو دیکھ رہا ہوتا ہے, جب عالم برزخ جو کہ عالم غیب ہے غیب کے پردے اس کی آنکھوں کے سامنے ہٹ گئے, جسم تو ابھی اس دنیا میں ہے اس کا لیکن اس کا شعور پورا عالم برزخ میں جا چکا ہے, وہ کیا چیز وہاں دیکھتا ہوگا؟ دنیا میں اعمال کتنے نہیں ہیں, نیکیاں کتنی نہیں ہیں, لیکن برزخ کی زندگی کو دیکھنے کے بعد وہ کس عمل کی تمنا کرتا ہے, کس نیکی کی آرزو کرتا ہے؟ وہ اللہ سے کہتا ہے اللہ ایک چانس دے دے, ایک چانس دے دے تاکہ میں دنیا میں جا کے صدقہ کراؤں. عالم برزخ میں, عالم غیب میں, عالم آخرت میں صدقے کا آخر کتنا بڑا کرشمہ ہوگا, صدقہ کتنا بڑا سہارا ہوگا, صدقہ کتنی بڑی مدد ہوگی اس عالم میں کہ مرنے والا انسان اللہ سے مناجات کرتا ہے کہ مجھے موقع دے, اور موقع مانگ رہا ہے تو کس لیے؟ اعمال صالحہ میں سے صرف ایک عمل کرنے کے لیے, اور وہ ہے صدقہ. واقعتاً صدقہ بہت, صدقے کی طاقت بہت عظیم ہے, بہت عظیم ہے. صدقہ کرنے والا انسان عظیم ہے, صدقے کا عمل بہت عظیم ہے, اللہ کو بہت پیارا ہے, اللہ کا بڑا محبوب ہے, اور صدقے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے قبول کرتا ہے, اور صدقے کی وجہ سے اللہ رب العالمین کتنے بڑے بڑے فیصلے لیتا ہے, وہ حدیث ہم نے بارہا سنی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزری ہوئی امتوں کو واقعہ بیان فرمایا. ایک شخص گزر رہا تھا, راستے سے گزر رہا تھا, اچانک اس نے آسمان میں ایک آواز سنی, آسمان میں ایک ندا, ایک اعلان. کیا ہے آواز؟ بادل سے خطاب کر کے کہا جا رہا تھا آسمان میں, اے بادل فلاں مقام پہ جا. ایک شخص کا نام لے کر کہا جا رہا, فلاں مقام پہ جا اور فلاں شخص کے باغیچے پہ جا کر برس. اس شخص نے دیکھا اس اعلان کے ساتھ, بخاری مسلم کی حدیث ہے, اس اعلان کے ساتھ ہی بادل کا, بادل کے وہ ٹکڑے چلنے لگے, چلنے لگے, اور یہ شخص بھی بادل کے ان ٹکڑوں کے ساتھ چلنے لگا, یہاں تک کہ ایک مقام پہ پہنچ کے بادل کے وہ ٹکڑے رک گئے اور سارا پانی ایک جگہ برسنے لگا, اور وہ سارا پانی جو بادلوں نے برسایا جمع ہو کر ایک نالی کے ذریعے سے ایک باغیچے میں داخل ہوا, اور یہ شخص اس پانی کے ساتھ ساتھ باغیچے میں داخل ہوا. ایک کسان کو دیکھا, ایک کسان کو دیکھا پھوڑا لیے ہوئے باغ کو سیراب کر رہا. اس شخص نے پوچھا بھائی آپ کا نام کیا ہے؟
اس نے نام بتایا تو وہی نام تھا جو نام کے اس نے اعلان میں سنا تھا، ندا جو دی گئی تھی، فلاں شخص کے بغیچے میں جاؤ اور جا کے سیراب کرو۔ جب نام اس نے وہی پایا تو اس نے پوچھا، اللہ کے بندے، آخر تمہارا وہ کون سا عمل ہے، وہ کون سی نیکی ہے کہ اس مقام اور اعزاز و انعام کے مستحق ٹھہرے ہو کہ بادلوں کو تمہارا نام لے کر حکم ہوا کہ اس شخص کے بغیچے کو جا کے سیراب کرو؟ اس کسان نے کہا، ہاں کسان، معاشرے میں کوئی اس کو جانتا بھی نہ ہوگا، یاد رکھو اللہ کے ایسے گمنام بندوں میں کتنے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، دنیا میں ان کا کوئی چرچا نہیں، آسمانوں میں ان کا بڑا چرچا ہوتا ہے۔ اللہ، تو اس نے کہا کہ آخر تمہارا عمل کیا ہے، تمہاری نیکی کیا ہے؟ اس نے کہا کہ بھائی دیکھو، میرا معمول ہے، جب بھی فصل آتی ہے زراعت کرتا ہوں، کھیتی باڑی کرتا ہوں، اور جب بھی فصل آتی ہے پیداوار کے تین حصے کرتا ہوں، تین حصے کرتا ہوں، ایک سلس، ایک حصہ میرے اور میرے بیوی بچوں کے کھانے پینے کے لیے، دوسرا سلس اور دوسرا حصہ غریبوں کو میں صدقہ کرتا ہوں، اور تیسرا سلس اور تیسرا حصہ آئندہ فصل کا انتظام اس سے کرتا ہوں، یہ ہمیشہ کا میرا معمول ہے۔ اس بندے نے کہا، واللہ تمہاری یہی نیکی۔ اس حدیث میں غور کرو، یہ کتنی بڑی بات ہے، صدقے کی طاقت ملاحظہ کرو۔ بارش کبھی کسی مخصوص جگہ کے لیے نہیں ہوتی، کسی مخصوص کھیت کے لیے نہیں ہوتی، بارش تو پورے علاقے کے لیے ہوتی ہے، لیکن رب العزت نے یہاں اپنے نظام کائنات میں تبدیلی لائی اس نیک صدقہ کرنے والے بندے کے لیے۔ پورے علاقے میں بارش برسانے کے بجائے رب العزت نے اپنے نظام میں تبدیلی لا کر کہا، صرف اس ایک بندے کے بغیچے کو سیراب کرے، سارا پانی وہیں برسا اور سارا پانی اسی ایک بندے کے بغیچے میں گیا۔ صدقے کی طاقت کو سمجھنے کے لیے اس سے بڑی حدیث نہیں ہو سکتی کہ صدقہ و خیرات کرنے والا بندہ اللہ کے نزدیک کن انعامات اور اعزازات کا مستحق ٹھہرتا ہے۔ حضرات، جب صدقہ و خیرات کی بات آتی ہے، انسان کے دل میں مال کی محبت ہے، لالچ ہے، حرص ہے، بخیلی ہے، اور شیطان ڈراتا ہے، مال خرچ کرو گے تو گھٹ جائے گا، کم ہو جائے گا۔ شریعت بڑا حوصلہ دیتی ہے صدقہ کرنے والوں کو، کہتی ہے یہ نہ سمجھو، اپنی سوچ بدلو، کہا کہ صدقہ کرنے سے کبھی مال کم نہیں ہوتا ہے، صدقے میں جو مال خرچ کرتے ہو تو مال کم نہیں ہوتے، مال محفوظ ہوتا ہے۔ جو تم صدقہ کر رہے ہو نا، حقیقت میں تم اپنے مال کو محفوظ کر رہے ہو، وہ خرچ نہیں ہو رہا ہے، وہ تمہارے لیے محفوظ ہو رہا ہے۔ پیارے نبی نے ایک مرتبہ سورہ تکاثر پڑھی، الہاکم التکاثر، اے انسانوں، زیادتی کی چاہت نے تمہیں غفلت میں مبتلا کر رکھا۔ الہاکم التکاثر پڑھنے کے بعد پیارے نبی نے کہا، یقول ابن آدم مالی مالی، انسان زندگی بھر رٹ لگائے رہتا ہے، میرا مال، میرا مال، میرا پیسہ، میرا پیسہ، میری دولت، میری دولت، میرا خزانہ، میرا خزانہ۔ وَحَلَّكَ مِن مَالِكَ، اے انسان سمجھ لے، سمجھ لے، تیرا مال جسے تو تیرا کہتا وہ تیرا نہیں ہے، تیرا مال تو بس کتنا ہی جانتا ہے۔ حَلَّكَ مِن مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ أَوْ لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ أَوْ تَصَدَّقْتَ فَأَمْضَيْتَ۔ تین ہی قسم کے مال ہیں جو جس کو تم میرا کہہ سکتا ہے، جو کھایا اور ہضم کر دیا، اور جو پہنا اور پرانا کر دیا، اور تیسری چیز او تصدقت فامضیت، صدقہ کر دیا اور آخرت کے بینک بیلنس میں جمع کر دیا، بس اتنا ہی تیرا مال ہے، چوتھا کوئی تیرا مال نہیں ہے۔ یہ بنگلے، یہ گاڑیاں، یہ گھر، یہ جائیداد، یہ پراپرٹی، یہ بینک بیلنس، یہ خزانے، یہ سب تیرے نہیں، تیرے بچوں کا ہے، دوسرے خاندان والوں کا ہے یہ سب۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے۔ شریعت نے کہا صدقہ، حقیقت میں تم اپنے مال کو محفوظ کرتے ہو۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ایک بکری ذبح کی ہم نے، بکری ذبح کرنے کے بعد سارا گوشت ہم نے صدقہ کر دیا، ایک ہاتھ صرف بکری کا گھر میں کھانے کے لیے ہم نے رکھ لیا۔ پیارے نبی آئے، پوچھا کیا ہوئی بکری؟ ہم نے کہا اللہ کے نبی، سارا گوشت ہم نے خرچ کر دیا، صدقہ کر دیا، بس ایک ہاتھ باقی ہے، ایک ہاتھ باقی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سارا گوشت صدقہ کیا ہے اور ایک ہاتھ باقی ہے، یہ نہ کہو کہ ایک ہاتھ باقی ہے، یہ کہو کہ ساری بکری باقی ہے سوائے ایک ہاتھ کی۔
یہ کہو کہ ساری بکری باقی ہے سوائے ایک ہاتھ کے، اپنے لیے جو رکھا ہے وہ باقی نہیں ہے، جو دوسروں کا تم نے خیال کیا، دوسروں کو دیا، دوسروں کو کھلایا، وہ باقی ہے۔ تو اللہ اکبر، شریعت یہ کہتی ہے خرچ کرو، خرچ کرو، مال خرچ کرنے سے کبھی کم نہیں ہوتا، گھٹتا نہیں۔ پیارے نبی تو قسم کھا کے کہتے ہیں سلاسن والذی نفس محمد بیده ان کنت لحالفا علیہم، آپ نے فرمایا تین باتیں ایسی ہیں کہ قسم میں اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں۔ کتنا تاکیدی اسلوب ہے۔ اس میں پہلی بات آپ نے یہ ارشاد فرمائی، ما نقص مال من صدقہ، قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ صدقہ کرنے سے کبھی مال کم نہیں ہوتا ہے، صدقہ کرنے سے کبھی مال گھٹتا نہیں۔ کیوں نہیں کم ہوتا ہے؟ اللہ اکبر۔ کویت کے ایک بہت بڑے امیر کا انتقال ہوا، بڑے صاحب خیر تھے، ان کے انتقال پر کویت سے شائع ہونے والے میگزین المجتمع نے ان کی شخصیت پر پورا ایک نمبر نکالا تھا۔ اندازہ کیجئے، بہت مدارس کو دیتے تھے، مساجد کو دیتے تھے، ان کے خرچ پر پورے عالم اسلام میں 50,000 یتیم بچے پل رہے تھے ان کے خرچ پر۔ ان کی وفات پر المجتمع نے ایک میگزین نکالا تھا، اس میں انہوں المجتمع نے ان کے ایک جملے کو ہائلائٹ کر کے پیش کیا تھا۔ وہ قسم کھا کے کہتے تھے، کاروں کی کمپنی تھی ان کی، وہ کہتے تھے اللہ کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ جب جب میں نے اللہ کے لیے، اس کے بندوں کے لیے اپنے خزانے کے کھولے ہیں، تب تب میرے بزنس، میرے کاروبار اور میری آمدنی میں حیرت انگیز طور پر اضافہ ہوا ہے۔ خرچ کر کے کبھی مجھے محسوس نہیں ہوا کہ خرچ کر کے میرا خزانہ کم ہوا، میرا مال کم ہوا، جب بھی میں نے خرچ کیا ہے میرا مال بڑھا ہے، میرے مال میں اضافہ ہی ہوا۔ اور یہ قرآن کا وعدہ ہے، ایمان و یقین کی ضرورت ہے بس۔ سورہ سبا میں اللہ نے کہا وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، جو بھی تم خرچ کرو گے اس کے راستے میں، اللہ کا وعدہ ہے آخرت میں جو دے گا ثواب کی شکل میں سو دے گا، لیکن اللہ کا وعدہ ہے اسی دنیا میں تمہیں اللہ اس کی جگہ اور دے گا۔ وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، ایمان و یقین اگر ہو اس کو آزما کے دیکھو۔ بھائیو، دنیا ہو کہ آخرت، صدقے کے بڑے کرشمے ہیں، واللہ العظیم صدقے کے بڑے کرشمے ہیں، وہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ دنیا کی اگر بات کی جائے، صدقہ زندگی کی ہر الجھن کو دور کرتا ہے، زندگی کی ہر پریشانی کو دور کرتا ہے، زندگی کے ہر مشکل سے مشکل مسئلے کے حل کے راستے پیدا کرتا ہے۔ صدقہ اللہ کے غیظ و غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے، صدقہ برے انجام سے بچاتا ہے، صدقہ حادثات سے بچاتا ہے، صدقہ بری موت سے بچاتا ہے، صدقہ گناہوں کا کفارہ بنتا ہے، صدقہ عجیب انشراح صدر کی کیفیت پیدا کرتا ہے، صدقہ عجیب روحانی اطمینان پیدا کرتا ہے، صدقہ انسان کو اندرونی طور پر عجیب طرح کا اطمینان نصیب کرتا ہے۔ آپ صدقہ کر کے دوسروں کے دکھ درد کو بانٹیں گے، اللہ آپ کے دکھ درد کو ختم کر دے گا۔ صدقہ کر کے مجبور انسانوں کی مجبوری کا ایک احساس کر کے ان کے غم میں آپ شریک ہوں گے، اللہ آپ کے رنج و غم کا مداوا کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاجروں سے مخاطب ہو کے کہا، ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ تجارت، بازار، مارکیٹ، یہ ایسی چیزیں ہیں جہاں بڑا جھوٹ چلتا ہے، ظلم ہوتا ہے، ناپ تول میں کمی ہوتی ہے، جان بوجھ کر بھی ہو جاتا ہے، انجامے میں بھی ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ نے تاجروں سے مخاطب ہو کے کہا، جب بھی بزنس کرو، کاروبار کرو، کچھ آمدنی ہوئی، شوبو بیعکم بالصدقہ، آمدنی میں سے کچھ حصہ صدقہ کر دیا کرو۔ اے تاجرو، آمدنی میں سے کچھ حصہ صدقہ کر دیا کرو کہ بزنس کے دوران جو بھی کچھ چھوٹی موٹی غلطیاں ہو چکی ہوں گی تم سے، اللہ اس صدقے کے ذریعے ان غلطیوں کو معاف کرے۔ یہ تو دنیا میں، اور اگر آخرت کی بات کرتے ہیں آپ، آخرت میں صدقہ کیا کرتا؟ اللہ اکبر۔ پیارے نبی فرماتے ہیں کل جب انسان قبر سے نکالے جائیں گے، حشر کے میدان میں جمع ہوں گے، سورج سروں پر ہوگا، دھوپ سے سب تڑپ رہے ہوں گے، آپ نے کہا کل امرئ فی ظل صدقته حتی یقضى بین الناس، جب تک حشر کے میدان میں رب العزت لوگوں کے فیصلے نہیں کر دیتا، ہر شخص کو اس کے اپنے صدقے کا سایہ نصیب ہوگا۔
اور فی ظل صدقتی ہی کا مطلب کیا ہوا جانتے ہیں؟ جو جتنا زیادہ صدقہ و خیرات کرنے والا رہا ہوگا اس کا سایہ اسی قدر بڑا وسیع کشادہ عمدہ ہوگا. ساری مخلوق پریشان رہے گی، تل ملا رہی ہوگی، تڑپ رہی ہوگی، پسینے میں شرابور ہوگی، ایسے میں یہ صدقہ کرنے والے بندے سائے میں، صدقے کے سائے میں صدقہ سایہ بن کے کھڑا ہوگا. تم نے دنیا میں مجبور انسانوں کی مجبوری کے وقت انہیں سایہ فراہم کیا تھا، آج میں تمہیں سایہ فراہم کرتا ہوں، سایہ ملے گا. سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات خوش نصیبوں میں آپ نے فرمایا، ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما ينفق يمينه، کہ صدقۃ السر چھپا کر دیا گیا صدقہ، ایسا صدقہ کہ دانا ہاتھ کیا دے رہا ہے بائیں ہاتھ کو خبر نہیں، اللہ کے خصوصی سائے میں جگہ ملے گی. اور جانتے ہیں آپ صدقہ حشر کے میدان میں کس شکل میں آئے گا؟ ایک کھجور جو آپ نے دیا تھا، ایک کھجور، صرف ایک کھجور. بڑے بڑے صدقوں کا سوچ لو، ایک کھجور کی مثال سے پیارے نبی فرماتے ہیں، آپ نے زمین پر دنیا میں کسی بھوکے کو کھلانے کے لیے ایک کھجور جو دیا تھا. اللہ کا قانون ہے، اللہ بندے کے صدقے کی پرورش کرتا ہے، اللہ کا قانون ہے، بندے جو صدقہ کرتے ہیں ان کے صدقوں کی پرورش کرتا ہے، اللہ بڑھاتا ہے. آپ نے مثال دی، چونکہ اونٹ پالتے تھے عرب کے، تم میں سے جیسے ایک شخص اپنے اونٹ کے بچے کی پرورش کرتا ہے، پالتا ہے، بڑا کرتا ہے، اللہ تمہارے صدقوں کی ویسے پرورش کرتا ہے. یہاں تک کہ آپ نے فرمایا تمہارے ایک کھجور کا صدقہ ایک پہاڑ کی شکل میں آئے گا حشر کے میدان، ایک کھجور کا صدقہ اجر و ثواب کے اعتبار سے پہاڑ بن کر آئے گا. اب بڑے بڑے صدقات کا کیا ہوگا سوچئے، کتنی بڑی ہم کتنی بڑی لیکن، اور رب العزت نے اپنے صدقہ کرنے والے بندوں کو اعزاز دیتے ہوئے، ان کی تکریم کرتے ہوئے جنت الفردوس کا ایک دروازہ ہی رکھ دیا، باب الصدقہ. باب الصدقہ، صدقہ کرنے والے بندے اس دروازے سے داخل ہوں گے، کسی اور کو نہیں، صرف صدقہ کرنے والے بندے اس سے جائیں. اور نارے جہنم سے بچنے اور بچانے کی جب بات آئے تو صدقے کا یہ کرشمہ ہے، آپ نے فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرہ، اتقوا النار ولو بشق تمرہ. جہنم سے بچنا، جہنم کے عذاب سے بچنا، جہنم کی سزا سے بچنا بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن اس بڑے چیلنج کو آسان سے آسان کر دیتا ہے آپ کا صدقہ. آپ نے کہا ایک کھجور کا صدقہ بھی تمہیں جہنم کی آگ سے بچا سکتا ہے، ایک نہیں، شق تمرہ کا مطلب عربی زبان میں آدھا کھجور، کھجور کا ایک حصہ، آدھے کھجور کا صدقہ بھی تمہیں جہنم کی سزا سے، جہنم کے عذاب سے بچا سکتا ہے. اللہ اکبر، دیکھو کتنی کتنی تاثیر ہے صدقے کی، وہ دنیا ہو کہ آخرت، کس قدر نوازا جاتا ہے صدقہ کرنے والا بندہ، کس قدر اعزاز اور اکرام کا مستحب ٹھہرتا ہے صدقہ کرنے والا بندہ. اس لیے بھائیو، زندگی میں بکثرت ہمیں صدقہ کرنا چاہیے، بکثرت صدقہ کرنا چاہیے. حضرت ابو مرثد رحمہ اللہ، ان کے بارے میں آتا ہے، ان کی کوشش ہوتی کہ زندگی کا کوئی دن صدقے کے بغیر نہ جائے، زندگی کا ہر دن، جب سے انہیں شعور آیا اور صدقے کی اہمیت کا احساس ہوا جب تک اس کے بعد زندہ رہے، ان کی زندگی کا کوئی دن صدقے کے بغیر نہیں گیا. کچھ نہیں ملتا، کچھ نہیں ملتا، روٹی کا ایک ٹکڑا ہی صحیح غریب کو دیتے، حتیٰ کہ یہ آیا ہے اگر روٹی بھی نہ ملی پیاز کا ایک ٹکڑا صحیح لے جا کے کسی غریب کو دیتے تھے کہ میری زندگی کا کوئی دن صدقے سے خالی نہ ہو. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں نقل کرتے ہیں، میں نے دیکھا ابن تیمیہ کو جمعہ کے روز جب گھر سے نکلتے تھے، گھر میں جو بھی ہوتا تھا، روٹی ووٹی، جو بھی غریب کی ضرورت ہوتی اسے اپنے جیبوں میں رکھ کے لاتے، اور مسجد جاتے ہوئے جہاں بھی راستوں میں غریب غربا نظر آتے خفیہ طور پر ان کو دیتے تھے، نوازتے تھے اور دے کر جاتے تھے. مومنانہ کردار ہے، منافق مال کی محبت میں مبتلا ہو کر صدقہ نہیں کرتا، صدقہ کرنے سے گریز کرتا ہے.
پر مومن مال کی محبت پہ اللہ کی محبت غالب آتی ہے، اور وہ مال کی محبت فطری محبت ہونے کے باوجود اللہ کے راستے میں دیتا ہے دیتا ہے دیتا ہے۔ اسے بھائیوں، صدقہ کرنے میں تاخیر مت کرو، صدقے کو ٹالو مت، صدقہ ابھی کرو اور آج ہی کرو۔ شیطان ارے اولاد کر دے گی، وسوسہ جو شیطان ڈالتا ہے نا، ہم نہ بھی کریں ہمارے بچے کر دیں گے۔ بچوں پہ بھروسہ مت کرو، آج کے بچے ایسے بھی ہیں، کچھ بچے باپ کا جنازہ ہو رہا ہے بیٹا باہر کھڑا ہے کہ پاکی نہیں کیے، سمجھ رہے ہیں؟ ایسے بچوں پہ بھروسہ کرو گے کہ تمہاری جانب سے صدقہ کریں گے؟ نہیں نہیں، تم کر لو، تم کر لو، اور اپنی زندگی میں کر لو، صحت و تندرستی کی حالت میں کر لو۔ پوچھا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل الصدقہ، اے اللہ کے نبی افضل ترین صدقہ کیا ہے اللہ کے نبی؟ آپ نے کہا افضل ترین صدقہ یہ، انت صدق وانت صحیح شحیح تأمل الغنى وتخشى الفقر، کہ افضل ترین صدقہ یہ ہے کہ صحت و تندرستی کی حالت میں دو، اور صحت و تندرستی کی حالت میں جبکہ ابھی زندگی کا سفر باقی ہے، کمانے کی ایک ہوس ہے اور غریبی کا ڈر ہے، اس وقت صدقہ کرنا سب سے افضل صدقہ ہے۔ پھر آپ نے کہا ولا تمہل، صدقہ کو، صدقے کو ٹالو مت، صدقے میں دیر کرو مت، کہ حتی اذا بلغت الحلقوم، کہ جب تمہاری جان حلق تک آ جائے، یعنی نزع کی عالم، سکرات کی کیفیت، اور اس وقت کہو لفلان انکذا ولفلان انکذا، فلاں مسجد کو اتنا دے دو، فلاں مدرسے کو اتنا دے دو، فلاں غریب کو اتنا دے دو، وقت کان لفلان، اس وقت تمہارے فلاں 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 کہنے کا کوئی فائدہ نہیں، تمہارے فلاں فلاں کہنے سے پہلے وہ مال کسی اور کا ہو چکا ہے، کیوں تو بچوں کا ہو گیا، بستر مرگ پہ، بستر مرگ پہ آپ زیادہ سے زیادہ ون تھرڈ میں ہی کر سکتے ہیں، ون تھرڈ سے زیادہ نہیں کر سکتے، ٹو تھرڈ مال آپ کے بچوں کا ہو جاتا ہے، جبکہ تندرستی کی حالت میں اگر کرنا چاہو نا، پورا مال بھی دے سکتے ہو، آپ پورا مال بھی دے سکتے ہو، بستر مرگ پہ کرنا چاہو زیادہ سے زیادہ ون تھرڈ، آپ کے باقی ٹو تھرڈ مال پہ آپ کا حق نہیں باقی رہ جاتا۔ اس لیے آپ نے کہا کہ جان حلق تک آنے سے پہلے جب تک تندرستی باقی ہے، صحت باقی ہے، صدقہ کر لو، صدقہ کر لو۔ رب العزت سے دعا ہے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو خوب صدقہ و خیرات کرنے والے بندوں میں شامل فرمائے۔ صدقے کی برکتیں، سعادتیں اللہ دنیا میں بھی ہمیں ان سے مالا مال فرے، اور آخرت میں بھی اللہ ہمیں مالا مال کرے۔ حضرات، آج گفتگو کی اس اختتام پر میں یہ اعلان کرتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت محسوس کر رہا ہوں، آپ لوگ ماشاء اللہ مساجد کے لیے بہت دیتے ہیں، بہت دیتے ہیں، بہت شکریہ، اللہ کا شکر ہے۔ چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت اب پانچ مسجدیں چل رہی ہیں، ابھی الحمدللہ چھٹی مسجد کے لیے بنگلور کے ایک بہت ہی اہم علاقے میں جگہ خریدی گئی ہے، دیویس روڈ آپ جانتے ہیں، بنگلور کا بہت اچھا علاقہ ہے، وہاں زمین کے لیے جو مسجد کی چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت ہی رہے گی جگہ خریدی گئی ہے، 1800 اسکوائر فٹ جگہ ہے، جس کی لاگت 1,80,00,000 ہے، 10,00,000 ایڈوانس بھی کر دیا گیا ہے، اور اللہ جزائے خیر دے کہ جو مالک ہیں ان کی اولاد میں سے ایک بچے نے اپنے حق سے پوری طرح مسجد کے حق میں وہ دستبردار ہو گئے، 24,00,000 روپے انہوں نے مسجد کو دے دیے، جو مالک ہیں ان کی اولاد میں سے۔ اس طرح 1,40,00,000 پر 6,00,000 ابھی گویا وہ دینا باقی ہے۔ آج میں آپ سب سے التجا کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں، اور اس کا نام مسجد الباری رکھا گیا ہے، میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں۔ ویسے دیکھیے، اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے، مسجد کی توسیع کا کام جاری ہے، اور اس کے لیے درخواست آپ سے کی گئی، آپ بھائیوں نے، آپ بہنوں نے اتنا دیا، اتنا دیا ہماری توقع اور امید سے بڑھ کر دیا ہے، اللہ آپ بھائی بہنوں کے صدقات کو قبول فرمائے۔ لیکن یہ اب ہم کو اچھا بھی نہیں لگ رہا تھا، ابھی یہ کام جاری ہے، اس کا بوجھ آپ پر ہے، اور ہم پھر یہ اعلان کریں، لیکن موقع جب آتا ہے تو کام ہو جانا چاہیے۔
موقع آیا ہے کام ہو جائے، آپ لوگ دل کریں گے، یہ کوئی بڑا اماؤنٹ نہیں، انشاءاللہ تعالی بہت آسانی سے جمع ہو سکتا ہے۔ میں آپ سبھی بھائی بہنوں سے درخواست کرتا ہوں کہ دیویس روڈ میں جو مسجد الباری کا مشروع پروجیکٹ شروع ہو رہا ہے، اس کی زمین کے لیے آپ دل کھول کر تعاون کریں۔ شہر میں بنگلور جیسے شہر کی یہ مسجد اللہ جانے کتنی صدیوں تک انشاءاللہ قائم رہے گی، تو صدقہ جاریہ کی اس سے بڑی شکل اور کیا ہو سکتی ہے؟ کتاب و سنت کی نشر و اشاعت اور تبلیغ میں آپ اپنے علم سے حصہ نہیں لے سکتے کہ آپ کے پاس علم نہیں ہے، تو مال سے تو حصہ لے سکتے ہیں۔ اپنے مال کے ذریعے آپ توحید کی نشر و اشاعت اور کتاب و سنت کی دعوت کو پھیلانے میں اپنا رول ادا کر سکتے ہیں۔ میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، اور جہاں جہاں تک ہمارا یہ پیغام، ہماری آواز جا رہی ہے، میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ دل کھول کر تعاون کریں تاکہ جلد از جلد یہ امانت ادا ہو جائے اور وہاں اللہ کا ایک گھر کھڑا ہو جائے اور وہاں عبادت شروع ہو جائے۔ اس طرح ہمارے چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت ایک چھٹی مسجد کا اضافہ ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، اللہم آمین۔ آج کا چندہ اسی کے لیے خاص کیا گیا ہے، آپ دل کھل کے تعاون کرتے ہوئے جائیے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.